حاتم تائی ایک ایسا سخی بندہ تھا کہ جس کی سخاوت کی مثال دنیا میں ملتی نہیں۔ بہت زیادہ کسی کی سخاوت اور فیاضی کا ذکر کرنا ہو تو کہا جاتا ہے کہ تو فلاں تو سخاوت میں حاتم تائی ہے۔ حاتم تائی کی سخاوت کے بڑے قصے ملتے ہیں، اس میں بہت سارے قصے ایسے ہیں جو دلچسپ ہیں، لوگ سنتے ہیں۔ ایک بندہ حاتم تائی کی سخاوت کا ذکر کرتے ہوئے کہنے لگا کہ حاتم تائی اتنا بڑا سخی تھا کہ ایک بندہ حاتم تائی کے دروازے پر آیا اور اس نے مانگا تو حاتم تائی نے اس کو نواز دیا، حاتم تائی نے اس کو خوب دیا۔ وہ گیا اور روح بدل کر دوسرے دروازے سے آیا، حاتم تائی نے اس کو پہچان لیا کہ یہ ابھی اس دروازے سے لے کے گیا ہے، لیکن پھر اس کو نوازا، پھر دیا۔ وہ دوسرا روح بدل کر پھر تیسرے دروازے سے آیا، حاتم تائی نے اس کو پھر دیا۔ پھر چوتھے دروازے سے آیا روح بدل کر، حاتم تائی نے پھر دیا۔ 12 دروازے سے وہ الگ الگ روپ دھار کر کے آیا، حاتم تائی نے اس کو دیا، اس کو نوازا۔ حاتم تائی ہر بار اس کو پہچانتا تھا کہ یہ ابھی لے کے گیا، ابھی لے کے گیا، مگر اس کو حاتم تائی نے دھتکارا نہیں، حاتم تائی نے اس کو ٹھکرایا نہیں، حاتم تائی نے اس کو تانے نہیں دی، بلکہ اتنا بڑا دریا دل انسان تھا کہ ہر دروازے سے اس کو نوازا، اس کو تسلی دی اور اس کو خوب عطا کیا۔ یہ واقعہ سناتے ہوئے وہ بندہ کہنے لگا کہ تم اپنے نبی کے متعلق کوئی ایسا واقعہ پیش کر سکتے ہو، نبی کے متعلق کوئی ایسی بات بتا سکتے ہو کہ جو اتنا نوازتے ہوں؟ آپ کے غلام نے کہا کہ میرے نبی کا تو حال یہ ہے کہ آپ اگر ایک دروازے سے عطا کر دیں، اگر آپ ایک دروازے سے عطا کر دیں تو پھر دوسرے دروازے پر جانے کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی۔ یہاں تو حاتم تائی کے 12 دروازے کا چکر لگانے پڑے، اور وہ تو دروازے پورے ہو گئے، نہیں تو سائل تو اور بھی مانگ رہا ہوتا۔ نبی کے ایک دروازے پر آنے کے بعد کسی دروازے پر جانے کی ضرورت ہی نہیں۔ یہ ایک ہی در ایسا ہے جو اس کی تمام حاجات کو پوری کر دینے والا ہے، یہ ایک ہی در ایسا ہے کہ جس سے مانگ لینے کے بعد دوسرے دروازے کی پرواہ نہیں ہوتی۔ یہ دربار محمد ہے، یہاں اپنوں کا کیا کہنا، یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے۔ یہ دربار محمد ہے، یہاں اپنوں کا کیا کہنا، یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے۔ یہ دربار محمد ہے، یہاں ملتا ہے بے مانگے، ارے ناداں یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے۔ جو ان کے دامن رحمت سے وابستہ ہیں اے حامد، کسی کے سامنے وہ ہاتھ پھیلایا نہیں کرتے، کسی کے سامنے وہ ہاتھ پھیلایا نہیں کرتے۔ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔